سبحان اللہ بولو ماشاءاللہ بولو صحیح ہے آپ بھی چھپتے میں بھی چھپتا مجھے اتنا شوق نہیں ہے کہ میں آپ کی سبحان اللہ سنتا رہوں سمجھ کے جب آپ کو شوق نہیں ہے تو میں کیوں پھر سنوں آپ کی سبحان اللہ ماشاءاللہ میں صحابہ کا ذکر کر رہا ہوں نعت پڑھ لوں وہ رضی اللہ عنہم ورضوان ہو چکے آپ کی سبحان اللہ ماشاءاللہ کی ان کو ضرورت نہیں ہے سمجھ گئے ہمیں ضرورت ہے لیکن اب جو میں شعر پڑھنے لگا ہوں میری مجبوری ہے کہ میں کہوں آپ سے کہ اس پر آپ اپنی زبان کھولیں آپ کو اجر ملے گا انشاءاللہ کہ کاش کے بعد دیا تجھے فکر غم و آلام ہے